अस्सलाम वालेकुम। टेक्सला की आवाज़ के साथ अतीक रहमान हाज़िर खिदमत हूँ। मैं आज मौजूद हूँ ठट्ठा खलील रोड टेक्सला शिफा जामा सेंटर पर, जहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं नौजवान तबीब हकीम डॉक्टर मोहम्मद उसामा अनवर साहब, जो अरसा 7 साल से टेक्सला वा कैंट की आवाम की खिदमत में पेश हैं। और ये टेक्सला वा कैंट के लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खुशकिस्मती की बात है कि नौजवान डॉक्टर हकीम मोहम्मद उसामा अनवर साहब जो स्पेशलिस्ट हैं हिजामा के, और हिजामा जो है ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, हड्डियों का दर्द, कोई भी जिस्मानी अमराज हैं तो उस हवाले से हिजामा के ज़रिए हम उनका इलाज करवा सकते हैं। मैं ख़ुद 3 दफ़ा हिजामा करवा चुका हूँ और इन्हीं से करवा चुका हूँ, और इनके पास इंतहाई क्वालिफ़ाइड स्टाफ है और बेहतरीन सर्विस है। इनसे बातचीत करते हैं और बाकी मालूमात इनसे लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। अच्छा, अरसा 7 साल से आप यहाँ पे खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। हिजामा के बारे में हमारे नाज़रीन को कुछ बताएं ना। हिजामा सबसे पहले तो एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसके साथ हम जिस्म के अंदर से फासद मवाद, डीऑक्साइड ब्लड, जिस्म का जो गंदा खून होता है उसे जिस्म से निकाल देते हैं। ये समझ लेना चाहिए कि ये एक कदीम तरीका इलाज है, बहुत पुराना इलाज चलता आ रहा है। सुन्नत इलाज भी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी करवाया, करवाने का हुक्म भी दिया, सहाबा कराम ने भी करवाया। बहुत सारी चीज़ें सुन्नत होती है, लेकिन हिजामा एक प्रेफर सुन्नत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रायोरिटी पे इसे हिजामा करवाया। जब भी कोई मर्ज़ हुआ, कोई मसला हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजामा को प्रेफर किया। आजकल मौजूदा दौर में चाइना का ये नेशनल ट्रीटमेंट है, इसका चाइना में बहुत ज़्यादा हिजामा किया जाता है। चूँकि मेडिसिन खाने से कोई चीज़ हमारी बॉडी के अंदर जा रही होती है, और हिजामा करने से हम बीमारी को, मर्ज़ को बॉडी से बाहर निकाल रहे होते हैं। जिस्म के अंदर बहुत सी खून की नालियाँ होती हैं जिनमें वरीदें, शरेयानी, इसी तरह छोटी छोटी बारीक नालियाँ होती हैं जिन्हें कैपिलरीज़ कहा जाता है। ये जो कैपिलरीज़ होती हैं ये जिस तरह बाल बारीक होते हैं ना, तकरीबन इस कंडीशन में बारीक होती हैं, इस तरह की बारीक नालियाँ होती हैं। ये इनके अंदर जो ब्लड होता है बेसिकली हिजामा करके हम इस ब्लड को निकालते हैं और फौरी तौर पे रिज़ल्ट मिलता है। आप ये समझ लें हिजामा के जो पॉइंट्स होते हैं, बॉडी के जितने भी केमिकल्स हैं, ये भी समझ लेना चाहिए कि जिस्म की तमाम बीमारियाँ खून के अंदर पाई जाती हैं, इसलिए हर बीमारी का टेस्ट खून से ही होता है। ये खून का एक कतरा आपके जिस्म की किसी भी बीमारी को डायग्नोज कर सकता है, किसी भी केमिकल को डायग्नोज कर सकता है, जैसे यूरिक एसिड है, कोलेस्ट्रॉल है, आर फैक्टर, कोई भी चीज़ आपने टेस्ट करनी हो तो मैक्सिमम हम ब्लड से ही टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ब्लड के अंदर ही तमाम बीमारियां पाई जाती हैं। अगर ब्लड को प्योरीफाई कर दिया जाए, साफ़ कर दिया जाए, ब्लड से डीऑक्साइड ब्लड को निकाल दिया जाए, टॉक्सिन ब्लड को निकाल दिया जाए, जहरीले मवाद को निकाल दिया जाए, तो फौरी तौर पे इसका इफ़ेक्ट होता है, फौरी रिज़ल्ट आता है। बल्कि देखने में ये भी आया कि ऐसे लोग जिनका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा हाई था या यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा था, लेवल से बढ़ा हुआ था, या ऐसे लोग जो गंठिया के, जोड़ों के दर्दों के मरीज़ थे और उन्हें आर फैक्टर भी ज़्यादा हो चुका था, ऐसे मरीज़ अमूमन सालों में जाके कहीं ठीक होते हैं या नहीं होते, स्टीरॉइड्स वगैरह भी ले रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों का भी जब हिजामा किया गया तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट सामने आए और विद इन अ फ्यू मिनट्स आप कह लें कि उनको बेहतरी महसूस हुई। और जब उनके टेस्ट करवाए गए तो वो टेस्ट भी लेवल पे आना शुरू हो गए, जो उनके केमिकल्स बढ़े हुए थे बॉडी के, जो टेस्ट उनके डिस्टर्ब थे, वो भी लेवल पे आना शुरू हो गए। इसलिए चूँकि हमारी ख़ुराक, खाने पीने में हम कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, प्रोटीन का इस्तेमाल जितना आजकल हो रहा है पहले इतना कभी भी नहीं था। खाने पीने में हम इतने कॉन्शियस हो चुके हैं कि हर चीज़ को कोशिश करते हैं कि जो प्रोटीन डाइट है वो लें, ऐसी सब्ज़ियां खाएं, ऐसी ग़िज़ा खाएं। गोश्त का जितना इस्तेमाल आज होता है पहले बिल्कुल भी नहीं होता था। जितना हमारी ख़ुराक का इस्तेमाल बढ़ा है, हमारी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ उतनी ही कम हो गई हैं। हमारी वर्किंग, वर्जिश, एक्सरसाइज बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। मैक्सिमम लोग सॉफ्ट वर्किंग करते हैं, बैठने का काम है, या अगर वो थोड़ा बहुत हिलते फुलते चलते फिरते भी हैं तो इस कंडीशन में उनकी वर्किंग नहीं होती कि उनकी बॉडी अच्छे अंदाज से ग़िज़ा को डाइजेस्ट करे और उनका पसीना खारिज हो, पसीना निकले, उनकी ऐसी वर्किंग हो कि उनकी जो ग़िज़ा है वो हज़म भी हो जाए, उनका जहरीला मवाद जिस्म से निकलना भी शुरू हो जाए।
تو ایسا نہ ہونے کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں جسم میں جنم لیتی ہیں، جس کے اندر الرجی ہے، جس طرح سکن کی بیماریاں ہیں، خارش، الرجی، پھوڑے، پھنسیاں وغیرہ، اسی طرح ہائی بلڈ پریشر ہے، شوگر کا مرض ہے، یہ بھی خالصتاً غذا کی بے اعتدالی اور ورزش نہ کرنے کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ اسی کنڈیشن میں اور بہت ساری بیماریاں آ جاتی ہیں، تو ان بیماریوں کا حل، ٹریٹمنٹ اگر ہم کہیں کہ اگر وقت بھی نہیں ہے، ایکسرسائز بھی نہیں ہو سکتی، ورزش بھی نہیں ہو سکتی، تو لازماً کچھ ٹائم کے بعد ہجامہ کروانا چاہیے تاکہ ہمارا جسم مختلف امراض سے محفوظ ہو سکے، اور جو بیماریاں ہمارے جسم میں جڑ پکڑ چکی ہیں وہ بیماریاں بھی جسم سے باہر آ سکیں، جسم کی جان چھوڑ سکیں۔ ہجامہ کرانے سے جسم صحت مند ہو جاتا ہے، تندرست ہو جاتا ہے، اور عام طور پہ ہجامہ کروانے سے کسی قسم کی ویکنس یا کمزوری محسوس نہیں ہوتی۔ ہاں، اگر ہجامہ کرنے کے دوران کوئی ایسا کمپلیکیٹڈ پرابلم ہو جائے تو پھر ہو سکتا ہے، ورنہ عام طور پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بہت شکریہ جی، یہ حکیم صاحب نے بڑی تفصیلی باتیں بتائیں اور میں خود حیران رہ گیا ہوں کہ انہوں نے یہ جو بات کی ہے، واقعی یہ بڑی اہم بات ہے کہ انسان کے خون کے ایک قطرے سے ڈیگنوز ہو جاتا ہے کہ اس کو کیا بیماری ہے۔ اگر خون کے ایک قطرے سے یہ پتہ چل سکتا ہے کہ یہ بیماری ہے، تو کیا اس خون کو، اس گندے خون کو نکالنے سے بیماریاں ختم نہیں ہو سکتی؟ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ شوگر ایک ایسی بیماری ہے جو صدیوں سے آ رہی ہے اور اس کا کوئی علاج انسولین کے علاوہ یا میڈیسن کے علاوہ نہیں ہے، تو کتنی دفعہ ہجامہ کروانے سے شوگر میں اثر پڑ سکتا ہے؟ ہاں، یاد رکھنا چاہیے کہ جو شوگر کی بیماری ہے، ذیابیطس جسے کہا جاتا ہے، ڈائبٹیز جو ہے، یہ ہمارے لائف سٹائل کی بیماری ہے۔ اگر ہم بہت زیادہ کھائیں گے یا بہت زیادہ نہ بھی کھائیں، ایک تو جینیٹکس بھی ہو سکتی ہے، اگر غذا کے اندر خیال نہ کیا جائے، ایسی چیزیں کھائی جائیں جن کی وجہ سے باڈی میں شوگر کا لیول زیادہ ہو سکتا ہے، تو یہ بیماری پیدا ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اب جب کسی کو اگر ڈائبٹیز ہو چکی ہے، اس کے لیے سب سے بہتر چیز تو یہ ہے کہ وہ غذا کے اندر ایسی چیزوں کا استعمال کریں جن کا اینڈ ریزلٹ شوگر نہ ہو، جن کی وجہ سے باڈی کے اندر شوگر کا لیول نہ بڑھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایکسرسائز کریں، ورزش کریں یا ہارڈ ورکنگ کریں، جم وغیرہ جوائن کریں، تاکہ باڈی اتنی ورکنگ کرے کہ جو کیلوریز باڈی میں جمع ہو چکی ہیں وہ ریزالو ہوتی رہیں۔ تیسرا حل ہجامہ کروانے سے یہ ہے، فرسٹ ٹائم ہی فرق پڑ جاتا ہے، پہلی دفعہ ہی فرق پڑ جاتا ہے۔ دیکھیں، شوگر مکمل طور پہ ختم تو نہیں ہو سکتی، لیکن یہ ہو جاتا ہے کہ شوگر کی وجہ سے جتنی کمزوریاں، جتنی ویکنیسز، جتنے سائیڈ ایفیکٹ باڈی میں ہو رہے ہوتے ہیں وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ جتنی شوگر کی وجہ سے نیگیٹو علامات باڈی میں پیدا ہو رہی ہوتی ہیں، یورین کا بہت زیادہ آنا، ٹانگوں سے جان کا ختم ہو جانا، ویکنس، سستی، کاہلی کا رہنا، جسم کا بوجھل رہنا، بعض اوقات دماغ سن ہونے کی کیفیت آنا شروع ہو جاتی ہے، نظر پہ اثر پڑتا ہے، مثانہ کمزور ہو جاتا ہے، یہ جتنی بھی علامتیں ہیں، یا خون اگر کہیں چوٹ لگ جائے تو خون نہیں رکتا، یہ ساری جو علامات ہیں نیگیٹو، یہ 2-3 دفعہ ہجامہ کرانے سے ان میں بہت اچھا فرق پڑتا ہے اور یہ کنٹرول ہو جاتی ہیں، یہ بہتر ہو جاتی ہیں۔ اچھا، کئی لوگ جو ہے نا عام طور پر بھی ہجامہ کر رہے ہوتے ہیں، گھروں میں کر رہے ہوتے ہیں، انفرادی سطح پہ کر رہے ہوتے ہیں۔ میرے حساب میں تو ان کے پاس نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ان کے پاس اتنے انتظامات نہیں ہوتے۔ یہاں جو ہے ان کے پاس بہت ہی اچھا انتظام ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ جو جسمانی پوائنٹ ہوتے ہیں، اس کے لیے انسان کا ڈاکٹر ہونا، اسپیشلسٹ ہونا ضروری ہے؟ دیکھیں، ہجامہ کنڈیشنل ہوتا ہے، جس قسم کی باڈی کی کنڈیشن ہوگی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہجامہ کیا جائے تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں مختلف مقامات پہ ہجامہ کروایا۔ سفر میں جا رہے تھے، تھکاوٹ زیادہ ہو گئی تھی، چونکہ وہ تو طبیب اعظم تھے، وہ تو حکیم اعظم تھے، وہ تو خود معالج تھے، ساری دنیا کے طبیب وہ ہیں، انہیں تو خود اپنے پوائنٹس کا پتہ تھا، وہ تو خود کہہ کے کروا لیتے تھے۔ جب سفر میں، حج کے سفر میں تھے، پاؤں لٹکانے کی وجہ سے پاؤں میں سوجن ہو گئی، تو انہوں نے پاؤں کے اوپر ہجامہ کروایا۔ جب ان کے اوپر جادو ہو گیا تو انہوں نے سر پہ ہجامہ کروایا، بعض مقامات پہ انہوں نے کندھوں پہ ہجامہ کروایا، گردن پہ کروایا۔ تو یہ مختلف اوقات میں مختلف جگہوں پہ ہوتا ہے۔ اگر صرف ہم یہ نام دے لیں کہ جی ہجامہ سنت ہے، بس کسی بھی جگہ پہ ہو جائے، تو بجائے فائدہ کے نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے پراپر نالج کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کوئی کوالیفائڈ ہیں، مستند ہیں، تو ان کو تو پتہ ہوتا ہے اور ان سے ہجامہ کروا لینا چاہیے۔ زندہ باد دوستو، ایک بات یہ بھی نہیں پتہ چلی ہے کہ ہجامہ جو ہے وہ جادو کے توڑ کے لیے بھی ہوتا ہے، اور جادو کے توڑ کے لیے میرا ایک بڑا دلچسپ کوشچن ہے، خواتین زیادہ؟ ہاں، خواتین بھی ہوتی ہیں اور
نہیں، خاص طور پہ جادو ٹونے کے توڑ کے لیے خواتین زیادہ، جی جی، خواتین کا زیادہ مسئلہ ہوتا ہے اور خواتین کے حوالے سے آپ کے پاس خواتین اسپیشلسٹ موجود؟ جی جی، لیڈیز حجامہ تھراپسٹ ہوتی ہیں، کوالیفائڈ ہوتی ہیں، وہ خواتین کا حجامہ کرتی ہیں۔ اور مکمل پردے کا نظام یہاں پہ موجود ہے۔ بہت شکریہ جی حکیم صاحب، تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ